وانا من الحسين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيد الأولين والآخرين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب إله العالمين، أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم، ثم رددناه أسفل سافلين، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين، أليس الله بأحكم الحاكمين. صلوات برمحمد. برادران عزیز، پہلی محرم سے لے کر آج تک آپ مسلسل بیانات سماعت فرما رہے ہیں، اور خصوصیت کے ساتھ اس مرتبہ میں نے جو موضوع اپنی بحث و گفتگو کے لیے منتخب کیا تھا وہ تھا اسلام کی بنیاد عقیدہ ہے یا حقیقت. اس پر مرحلہ وار گفتگو ہوئی. میں نے عرض کیا کہ حقیقت توحید کے منکشف ہو جانے کے بعد، حقیقت رسالت بشریت کی ایک ضرورت بن کے ابھرتی ہے. اور حد ادب ہے، لیکن بات یوں بھی کہی جا سکتی ہے کہ رسالت تو خود توحید کی ایک ضرورت بن کے ابھرتی ہے. رب کریم نعوذ باللہ محتاج نہیں ہے، وہ غنی ہے، غنی علی الاطلاق، لیکن رب اکبر کو اپنا فیض بندوں تک پہنچانے کے لیے ایک ضرورت ہوتی ہے بربنائے احتیاج، ایک ضرورت ہوتی ہے بربنائے لطف و کرم. ہماری ضرورت رسالت و نبوت کے لیے
احتیاج کی ضرورت ہے، ہم محتاج ہیں، رب اکبر محتاج نہیں ہے، مگر محتاج نہ ہوتے ہوئے بھی وہ بربنائے لطف ضرورت محسوس کرتا ہے رسالت کی۔ چیز ایک ہے، حقیقت ایک ہے، اسی کو کہتے ہیں حقیقت کی اضافیت، اسی کو کہتے ہیں ریلیٹیویٹی، کہ حقیقت ایک ہے، شے ایک ہے، رسالت نبوت ہمارے لیے ہماری احتیاج ہے، ہم اس کے بغیر جی نہیں سکتے۔ اور یہ جملہ زبان پر آ گیا تو پھر عرض کر دوں کہ یہ کلمات، یہ الفاظ اپنے مکمل معنی کے ساتھ قبول کیجئے گا۔ حقیقت یہ ہے کہ ہم بغیر نبوت اور رسالت کے جی نہیں سکتے، جو لوگ جی رہے ہیں وہ کیا جی رہے ہیں، اس جینے کو بھی کوئی جینا کہتے ہیں، اس جینے کو کوئی جینا کہتے ہیں؟ بغیر نبوت و رسالت کے، بغیر ہدایت ربانی کے، بشر اعزاز کے ساتھ، افتخار کے ساتھ، عصمت کے ساتھ، محفوظیت کے ساتھ جی نہیں سکتا، امن و عافیت کے ساتھ جی نہیں سکتا۔ جس طریقے سے حقیقت الوہیت، حقیقت توحید کے آشکارا ہونے کے بعد حقیقت نبوت ایک ضرورت بن کے ابھرتی ہے، ہماری احتیاج رب کریم کا لطف، بالکل اسی طریقے سے جب نبی معاشرے میں موجود نہ ہو، جب رسول معاشرے میں اپنے ظاہری وجود کے ساتھ موجود نہ ہو، تو اسی طریقے سے امامت ایک ضرورت بن کے ابھرتی ہے۔ بالکل وہی صورتحال ہے، امامت ضرورت بن کے ابھرتی ہے، امامت احتیاج ہے ہماری، لطف ہے پیغمبر کا، رسالت احتیاج ہے ہماری، لطف ہے رب اکبر کا، امامت احتیاج ہے ہماری، لطف ہے خدا و رسول کا۔ اور یہاں بھی وہی جملہ کہوں کہ جو لوگ بغیر امام کے جیتے ہیں ان کا جینا بھی کوئی جینا ہے؟